बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन किरामी, आज रात को अपनी उंगली पर ये लफ्ज़ पढ़ लें। सुबह होते ही आपके कमरे के बाहर मुवक्किल इंसानी शक्ल में आएगा, 27 लाख की फौरी मदद करेगा। बंदा कहता है कि खुदा की कसम ये सच है। मोहतरम नाजरीन, रात के वक़्त ये वजीफ़ा पढ़ लें, इशा के बाद किसी भी वक़्त ये वजीफ़ा पढ़ लें। सुबह तक जब भी सोएं, आप 3 बजे रात को सोएं, 4 बजे सोएं, ये नहीं कि पढ़ते ही आपको सो जाना है, बल्कि जब आपको नींद आएगी आप तब ही सोना। बस रात को ये वजीफ़ा पढ़ लें, फिर आप जब मर्ज़ी आए या जब भी नींद आए सो जाएं, कोई मसला नहीं। इशा के बाद से लेकर सुबह तुलूए आफ्ताब से पहले तक आप ये वजीफ़ा किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं। बहुत आसान सा अमल है, मोजज़ात को देखने वाला अमल है, यानी ख़ास अमल है जो दौलत को अर्जेंट तौर पर गैबी तरीके से आपके पास लाने वाला अमल है। ये ऐसा अमल है कि रात को लोगों ने ये वजीफ़ा पढ़ा और सुबह रिज़्क़ की दौलत से मालो माल हो गए। घर में कारोबार में दौलत की रेल पेल हो गई। दौलत की बरसात सुबह से इनकी ज़िंदगी में होना शुरू हो गई। दौलत की तूफ़ानी बारिश बरस रही है। रात को वजीफ़ा पढ़ के सुबह देखना चाहते हो तो रात को 5 मिनट का ये अमल करके आप लोग देख लेना। तकदीर के अगर बंद ताले ना खुल जाएं तो फिर मुझे कहना। तकदीर ऐसे तरीके से खुलेगी कि आप लोग खुद मुझे कमेंट में मैसेज करके खुद ही मुझे कहोगे कि हमारा ये मसला पैसों का था, रिस्क का था, रिश्तों का था, दुख तकलीफ का था, घरेलू झगड़े का था, या इसके अलावा चाहे जो भी मसला था वो हल हो गया है। इंशाअल्लाह मोहतरम, आज का ये अमल बहुत ही ताकतवर अमल है। बेशक खुद आजमा के देख लो। आप खुद ये अमल एक मर्तबा करके देख लो, अपनी आंखों से देखना, मोजज़ात को आते हुए अपनी आंखों से देखना, ढेरों रिज्क दौलत को आते हुए। जिस किसी बहन भाई को ये वजीफ़ा जिस किसी को भी बताया, इसकी ज़िंदगी में पैसा तो ढेरों बेहिसाबो किताब आया ही है, लेकिन फिर इस पैसे में इतनी खैर व बरकत, फजीलत और वुस्त पैदा हुई कि वो पैसा वापस गया ही नहीं। वो पैसा ऐसा आया कि फिर कभी गया नहीं। ऐसा तो आप लोगों ने कोई ना कोई अमल या कोई वजीफ़ा लाजमी किया होगा, आपको पैसे मिले होंगे। अगर आपने मेहनत और कामिल यकीन से वजीफ़ा किया होगा तो आपको पैसे लाजमी मिले होंगे, लेकिन फिर कुछ अरसे के बाद वो 1 महीना या 2 महीने के बाद ख़त्म हो जाएंगे। ये वो वजीफ़ा है कि पैसे अगर एक मर्तबा आपके पास आ जाएंगे तो फिर जाने का नाम नहीं लेंगे। इस पैसे में इंशाअल्लाह ताला खूब बरकत और अफ़ियत होगी। पैसे को आपसे मोहब्बत हो जाएगी। ये समझ लें कि पैसा आप पर आशिक और मेहरबान हो जाएगा, दौलत आप पर आशिक हो जाएगी। दौलत का और पियों का ये बादशाह अमल है, ख़ास बादशाह वजीफ़ा है। अपनी ज़िंदगी में जो बहन भाई कहते हैं कि हमें ढेरों पैसे चाहिए, गैबी माल दौलत चाहिए, अर्जेंट ढेरों रिस्क चाहिए, वो कहते हैं कि अगर तो हम सुबह को ये वजीफ़ा पढ़ें तो शाम को रिस्क मिल जाए, रात को पढ़ें तो सुबह को मिल जाए। तो ये वजीफ़ा आज इन तमाम बहन भाइयों के लिए है जो हमेशा एक शिकायत करते हैं कि माली परेशानी ख़त्म नहीं हो रही, माली मुश्किलात ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। शोर है वो दिहाड़ी लगाता है, दिहाड़ी भी कभी लगती है और कभी नहीं लगती। अगर जिस दिन कसम से लग भी जाए तो 4 पैसे लाता है और वो इतने होते हैं कि एक वक्त का खाना ही होता है, दूसरे वक्त का खाना नहीं बनता। वो भूखे सो जाते हैं, बच्चे छोटे छोटे हैं, किरायों के छोटे छोटे और तंगो तारीख मकान हैं, तंग दस्ती है, फाके हैं, गुर्बत है, लाचारी है। बेचारे इतनी परेशानियों में मेरे बहन भाई जो वीडियो देखते हैं इतनी शदीद परेशानी में हैं। आप सब लोग मेरे साथ सच्चे और कामल दिल से आमीन ज़रूर कहिएगा। आप लोगों के लिए दुआ मांग रही हूँ कि आप लोगों की तंगदस्तियों और मुश्किलात के लिए, क्योंकि ये आमीन कई लोग एक साथ जब आमीन मिलकर कहते हैं तो मेरे बहन भाई किसी न किसी की सच्चे दिल से निकली हुई आमीन भी आपका काम हो जाएगा। तो सब मिल के आमीन ज़रूर कहिएगा। जो मेरे बहन भाई वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनके लिए अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि मेरे प्यारे अल्लाह पाक, जो मेरे बहन भाई तंग दस्त हैं, गरीबी और मुफलिसी में जी रहे हैं, इनके पास पैसे की कमी है, रिज़्क की कमी है, माल दौलत की कमी है, औलाद की कमी है, या औलाद तो है लेकिन वो
فرما بردار نہیں ہیں۔ میرے مولا غیب سے ان کو رزق ڈھیروں رزق عطا کر دے، غیب سے ان کو دولت عطا کر دے، ان کے پاس اتنا پیسہ آ جائے کہ جو میرے بہن بھائی اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، دولت اتنی آ جائے کہ وہ خود محلے بھر میں غریبوں اور مستحق لوگوں میں بانٹ بانٹ کر تھک بھی جائیں۔ اے میرے اللہ پاک، جو میرے بہن بھائی پریشان حال ہیں، اس دنیا میں ہیں لیکن اس ویڈیو کو نہیں دیکھ رہے، اے میرے مولا پاک تو ان کی بھی مدد فرما دے، تمام دنیا کے مسلمانوں کی مدد فرما دے، ہمارے ملک پیارے پاکستان پر اپنا خاص کرم و رحم والا معاملہ فرما دے۔ میرے مولا جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں دنیا کے، چاہے کسی بھی کونے میں رہتے ہوں، میرے مولا پاک تمام مسلمانوں کی مدد فرما دے، تمام کے دکھ درد اور تمام تکلیف کو اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے۔ اے اللہ پاک تمام دنیا مسلمانوں کو غیب سے ڈھیروں حلال اور پاکیزہ رزق عطا فرما دے۔ اے اللہ پاک، ہم نے جو کچھ مانگا ہے وہ سب کچھ ہم اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دے، اور جو نہیں مانگ سکتے وہ بھی ہمیں عطا فرما دے۔ آمین سم آمین۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آمین لازمی کہیے گا۔ محترم ناظرین، یہ وظیفہ رات کے وقت کا ہے جو آپ کو ابھی بتانے جا رہی ہوں۔ رات کے وقت آپ کو عشاء کے بعد سے لے کر پوری رات آپ کے پاس موجود ہوگی، آپ کسی بھی وقت یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر آج ویڈیو دیکھ رہے ہو، فرصت نہیں ملتی تو کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، جب دل کرے وہ اور وقت بھی بآسانی میسر ہو تو آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ لیکن آپ لوگوں کو ایک دن میں اگر معجزات دیکھنے ہوں تو عشاء کے بعد جس ترتیب سے یہ عمل بتاؤں گی آپ پڑھ لینا۔ ایک دن کا یہ عمل ہے، صرف ایک دن کا۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بہت زیادہ کسی کا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ 2-3 دن کر لے، لیکن عموماً دیکھا یہی گیا ہے کہ جب کو یہ وظیفہ بتایا گیا ہے، ایک دن کے اندر اندر اس کی تمام تر مالی مشکلات اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حل ہو جاتی ہیں، اس کے رزق کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ اب وظیفہ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے رات کے وقت گھر میں کسی علیحدہ کونے میں بیٹھ جائیں۔ مرد حضرات جب کام وغیرہ سے فارغ ہو کر گھر میں آئیں تو سکون سے بیٹھ جائیں، سب کاموں سے فارغ ہو، پھر یہ وظیفہ پڑھیں۔ پوری رات پڑی ہوئی ہے، آپ کو کون سی جلدی ہے؟ آپ کو تو اب کام پہ نہیں جانا، کھانا کھا لیں، ہر چیز سے فارغ ہو جائیں، بھلے اسی وقت کر لیں اور پھر سکون سے سو جائیں، یا 12 بجے کے بعد کر لیں، 1 بجے کے بعد کر لیں، 2 بجے کے بعد کر لیں، غرض آپ کے پاس پوری رات موجود ہے، آپ کے پاس عشاء کے بعد جب وقت ملے کر لیں۔ عشاء کی نماز کے فوراً بعد یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ صرف 5 منٹ نکال لیں اس وظیفے کے لیے، بس 5 منٹ نکال لیں۔ یہ عمل گھر میں میری بہنیں بھی کر سکتے ہیں، میرے بھائی بھی کر سکتے ہیں، گھر کے اندر یہ وظیفہ گھر میں ہی پڑھیں تاکہ آپ کے گھر کے اندر بھی اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم آئے، خیر برکت آنا شروع ہو جائے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ لوگ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی۔ درود ابراہیمی کی زیادہ فضیلت اور عظمت ہے، ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی دہرا لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر اس کے بعد آپ سب نے 33 مرتبہ سب سے پہلے کلمہ پاک پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ 33 مرتبہ پہلا کلمہ لازمی پڑھنا ہے، پھر 33 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ کے جس طریقے سے اور جس ترتیب سے میں یہ وظیفہ آپ سب کو بتا رہی ہوں، اپنی طرف سے آپ کو کوئی کمی زیادتی نہیں کرنی، نہ آپ کو اپنی طرف سے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، تو جس طرح سے یہ بتا رہی ہوں اسی ترتیب سے پڑھیں، تعداد میں آپ لوگ فرق نہ کیجئے گا۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ پڑھیں، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، پھر 33 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیں۔ پھر کلمہ پڑھنے کے بعد اب آپ لوگوں کو سب سے پہلے استغفر اللہ پڑھ لینا ہے، سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر 101 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لینا ہے، پھر اس کے فوراً بعد سیدھے ہاتھ کی ہی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، لیکن ہاتھوں پر زیادہ فضیلت ہوتی ہے۔ پھر 160 مرتبہ اسم
یا عزیز پڑھ لیں۔ جب 160 مرتبہ یا عزیز پڑھ لیں گے، اس کے بعد ایک اور وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے۔ ایک اور وظیفہ پڑھ کے یہ عمل ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یہ اچھی طرح سمجھ لیں اور کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، یا جبار۔ آپ لوگوں کو 160 مرتبہ ہی یہ پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، اور آخر میں دوبارہ 3 بار درود پاک، درود ابراہیمی جو شروع میں پڑھا تھا وہی آخر میں بھی پڑھنا ہے۔ اللہ پاک سے اپنی حاجات کے لیے دعا مانگنی ہے، اور اس کے بعد آپ اس وقت سو جائیں۔ پھر جب آپ کو سونے کا موڈ ہو جائے سو جائیں، انشاءاللہ صبح معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ فقط واللہ عالم۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی رزق کی تنگی ہے یا جو بھی ہماری معاشی اقتصادی پریشانیاں ہیں وہ ختم فرما دے، آمین۔ ہمارے اوپر رزق کی دولت کی بارش کر دے، ہمارے جو بھی بیماریاں اور دکھ تکلیف ہیں انہیں اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے، آمین۔ ناظرین گرامی، نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیوں نہ کہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ حلال رزق ہی کمائیں، اور آپ بھی اور اپنے بچوں کو بھی حلال رزق کھلائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ معزز ناظرین گرامی، اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں، اور مزید اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔